बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अपने तमाम नाजरीन को जो इस वक्त K2 स्क्रीन के सामने बैठे हुए हैं, तमाम आलम इस्लाम को जो जहाँ जहाँ हमारे K2 स्क्रीन पर ये महजबीन लाउंज देख रहे हैं, उन सब को 12 रबीउल अव्वल की सादतें बरकतें बहुत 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 मुबारक हो। और आज आप देखें कि महजबीन लाउंज, आज हमारे घर की रौनकें देखें कि किस तरह दोबाला हुई हैं आज के दिन की बरकत से। आप सब जानते हैं कि 12 रबीउल अव्वल को हम बड़े जोश व खरोश से, बड़ी अकीदत से, बड़ी मोहब्बत से जो है मनाते हैं और अल्लाह ताला ये सातें किसी खुशनसीब को ही नसीब करता है। और अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हमारे घर पर जो है बहुत खूबसूरत मीलाद और बहुत खूबसूरत महफ़िल सजी हुई है। और आज महजबीन लाउंज में हमारे बहुत प्यारे प्यारे दोस्त आ रहे हैं और हमने बड़ी सारी तैयारियां की हैं। भाई आप तैयारियों पे नज़र डालें और मैं कुछ चीज़ें जो है ये अपनी सहेलियों के लिए मैंने रखी हुई हैं। हम गजरे लेके रखे हैं हमने, जो कि वो आएंगी और हम यहाँ पर बातचीत करेंगे, अच्छा सा दिन गुजारेंगे। और आप सब जानते भी हैं आज के दिन यानी कि 12 रबीउल अव्वल को ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान में बल्कि जहाँ जहाँ मुसलमान मौजूद हैं वो बहुत ही खूबसूरती के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ मनाते हैं। और अल्लाह ताला हमें इस दिन को मनाने की तौफीक के साथ साथ उन तमाम बातों पर, उन तमाम सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक दे जिसकी वजह से ये दुनिया जो है वो जन्नत बन सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत ना सिर्फ मुसलमानों के लिए, कहते हैं आलम इस्लाम के लिए नहीं बल्कि पूरे आलम के लिए जो है एक तोहफ़ा है, अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा एहसान है। उनके आने के बाद ज़िंदगी क्या होती है ये समझ में आई। बहुत लंबी स्टोरी और हम हमेशा इस चीज़ को पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी थी वो मुआशरती एतबार से इतनी खूबसूरत, मुकम्मल और जामे थी कि जिसको अगर हम अपना लें तो आप यकीन जानिए हमारे दिलों से हसद, बुग़्ज़, कीना ये सब ख़त्म हो जाए, हमारे अंदर अफ़ू दरगुज़र आ जाए, हम हर एक से मोहब्बत करने लग जाएं, लोगों के लिए कुछ अच्छा सोचें, हमारे दिलों में वुसअत पैदा हो। लेकिन अफ़सोस की बात यह है कि हम इस दिन को तो मनाते हैं, इस दिन हम न्याज़ भी करते हैं, मेहमानों को भी बुलाते हैं, मीलाद भी होते हैं, लेकिन हम वो जो असल मकसद है उसको भूल गए हैं। और इस्लाम तो बहुत ही आसान सा दीन है, इस्लाम सिर्फ़ और सिर्फ आपको अमन और मोहब्बत सिखाता है। और जनाब इसके हाँ, मुझे याद आ गया, आप लोग सोच रहे होंगे कि चांद मियाँ कहाँ हैं। बिल्कुल जी, चांद मियाँ को तो हम स्किप कर ही नहीं सकते, कैसे हो सकता है। वो न्याज देने के लिए गए हैं और आपको पता है न्याज देने के साथ साथ उसकी पूरी स्टोरियाँ चल रही होंगी। तो न्याज हमने भी बनाई थी, कुछ लोग आज के दिन खीर बनाते हैं, कुछ लोग आज के दिन हलीम बनाते हैं, कुछ लोग। बीबी जी, हाँ जी, आदाब अर्ज़। आदाब अर्ज़। चांद मियाँ पानी का गिलास पड़ा है, उसको ना लात मार देना। हाँ जी, खोलो, मैं दुपट्टा लाएगी ना। दिया है सबको। हाँ, मैं सारे के न्याज दही हैं। हाँ जी, ये मुझे दे देना। सब तो जाना सब्र करो थोड़ा। क्या है इसमें? गल्ला बाद विच करसां, पहले ऐ के ना ये राशिदा मियानी से है। हाँ, ये मुझे दे दे, मुझे दे दे। हाँ, पहचान मियाँ ये लाजमी तुसां देनी है बीबी जी की। मैं है क्यों नहीं, बहुत शुक्रिया। मैं अच्छा चांद मियाँ, तोहफा जो है ना ये एक ऐसी चीज़ है हाँ। जो अपनी कीमत से या उसकी कीमती होने की बात नहीं होती, लेकिन तोहफा जो है एक बड़ी खुशी लेके आता है। ये देखें जी कितने अच्छे लग रहे हैं। और ये मेरी मेहंदी भी देखें जी, मैंने दूसरे डिज़ाइन की मेहंदी लगाई है। मुझसे नौशीन ने भी पूछा कहते ये कहाँ से फिर दूर माशाल्लाह। मैं बीबी जी न्याज मैं बुने ग्रां उपरे ग्रां मैं सारे की दई हैं। अच्छा, जिन्हें न्याज बनाई सी ना, हाँ, मैं उन्हें की भी दई है लेकिन थोड़ी, ते जिन्हें न्याज नहीं सी बनाई मैं उन्हें की ज्यादा ही देता हूँ। ये तो अच्छा किया चांद मियाँ, ये तो बहुत अच्छा किया। ते मासी मीरा मिले मासी आने है चांद मियाँ तो कोना आया सा न्याज बनाई दे फलाने न्याज नहीं बनाई। मैं उनके आखा मैं मुँह खोला ना खोला, कुछ आखा ना आखा, लेकिन पापा नहीं माने से तू कुछ भी ना ही। हाँ चांद मियाँ, आज का दिन तो बहुत खूबसूरत दिन है। आज के दिन लड़ाई झगड़े तो बिल्कुल भी नहीं करने। मैं उन्हें क्या है, मैं है तको उन्हें अगर नहीं बनाई ठीक है तो उन्होंने तौफीक ना उसी है। तौफीक की बात नहीं होती, उनके पास अस्तात नहीं होगी ना इतना। और मैं ना मैं होने की तौफीक है तो नाल ही तौफीक आ गया। पहचान मियाँ तो समाड़ा ना के दा मैं है जी
معذرت ہاں لیکن چاہیے میں نا بی بی جی میں بنے گراں اپنے گراں سارے کی معذرت گلدادا ملے میں اس کی بھی آنا ہے چاند میاں وہ تکنا رہے بھی کی میں دوپٹہ کری تھا لگی ہے تو آپ نے گلداد بھائی کے گھر نہیں دی نیاز؟ نیاز نہیں دی؟ یہ ایک وہ تو رائج ملے ہیں نا وہ رائج ملے نیاز تو میں کار دئی ہیں پھر مرزا اور ملے اچھا اچھا ہاں مرزا بھی ہیں تو میں ہے مرزا جی بس آج نہ پوچھو اے کیوں بیماری میں ہے اللہ نہ کرے بولو یہ میرا ہرا بھرا دوپٹہ نظر نہیں آ رہا میں تو بیمار میں ہے بس بی بی جی اور منع کیتا کہ چاند میاں اج بالکل تساں بدتمیزی نہیں کرنی. ہاں کچھ بھی نہیں آخنا. اچھا چاند میاں دیکھو مہمان آئیں گے. ہاں میں اشنی سے راج کتے بھی پے پیچھے میں انہیں کی بھی کچھ نہیں آیا میں ہے بس آج میں ہاں میں اچھا بات سنیں مہمان آئیں گے آج تو نجمہ بھی آ رہی ہے. نجمہ ہاں ہاں بڑے دیڑ ہے بعد ویسے تکی میں نجمہ ویسے بی بی جی نجمہ کیا ابھی خود کہہ رہے تھے کہ کسی کے بارے میں بات نہیں کرنی ابھی کیوں کہہ رہی ہیں؟ بس وہ عادت ہے نا تھا. ہاں چلو آج میں کچھ بھی نہیں آہن لگے نجمہ کی بھی میں تکڑ بھی نہیں لگی ہے نجمہ. اچھا جی ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں ہم کالز بھی لیں گے آپ لوگوں کے اس لائیو شو میں. ہمارے مہمان تو آ جائیں گے مہمان نہیں ہم سارے دوست ہی ہیں وہ سارے یہاں پر آئیں گے گپ شپ ہوگی بات چیت ہوگی آپ لوگوں کی کالز بھی لیں گے آپ لوگوں سے بھی پوچھیں گے کہ آپ لوگوں نے کیا تیاریاں کی اور آج کے دن کا کوئی اچھا سا میسج بھی آپ لوگوں سے لیں گے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ہم نہ صرف زبانی کلامی جمع خرچ کریں بلکہ ہم تمام چیزوں کے اوپر عمل کریں اور یہ جو زندگی تھوڑی سی رہ گئی ہے اس کو بڑے اچھے طریقے سے خوبصورت طریقے سے تمام تر پالیٹکس سے پاک ہو کے جو ہے ہم اس کو گزاریں خود بھی سکون میں رہیں. ہاں تو دوی گل میں بی جی آخساں کہ تساں انہیں لوگوں کی نہ تکو کہ جنہیں دیگاں چاڑیاں 5 10 3 دیگاں نہ تساں نہ بس چلنا تو تساں بواں. ہاں نا میں تھک گئی. اچھا سارا دن جو کام کیا نیاز بھی بنائی ہے خیر ہے تساں دیچ کے بنائی گی نو چاول. دیکھو چاند میاں ایک بات ہے ہم لوگوں نے اپنی زندگیوں کو بڑا مشکل سا کر دیا ہے. عقیدت یا محبت جو ہے اس کا تعلق آپ کی نیاز سے نہیں ہے اس کے تعلق آپ کی نیت سے ہے کہ آپ کس نیت سے کیا کام کر رہے ہیں. اگر آپ دنیا کو دکھانے کے لیے یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جی میں نے بڑی شان و شوکت سے جو ہے یہ کام کیا تو وہ نہیں ہونی. نہیں میں تو صاف گلا میں یہ ہونی ہی نہیں پاویں تساں جو مرضی کرو ہیں تساں نہیں وہ آنے میں آج تو چاند میاں بڑی ڈیسنٹ ہوئی ہیں آپ. ڈیسنٹ کا پتہ نہیں. یس آئی نو ڈیسنٹ بٹ لیکن مجھے وہ والی چاند میاں نظر نہیں آ رہی مجھے تو وہی والی چاند میاں چاہیے وہ جو شرارتی سے. بٹ ٹوڈے آئی ایم ناٹ ٹاکنگ تھوڑا سا ساؤنڈ تھوڑا سوبر شو کر رہی ہیں. جی جی. اچھا کتنی دیر تک ویسے چلے گا کوشش کتنی دیر تک جاری ہے؟ بی جی میں نہیں بھائی نے بہت ڈانٹا ہے نا آج ہمیں. ہاں انہیں تو بندے دے پتر بن کے رہو. ہاں نہیں وہ جسے میسج کرنے انہیں ہاں جی اسے جو میسج کیتا نے ہے چاند میاں بالکل چسکنا بھی نہیں میں یا اس طرح کرو کہ بس مارے منہ پر ٹیپ لائی سٹو پھر ہاں پھر میں آپ کے چہرے کی اداسی دیکھ کے اندازہ ہو گیا کہ کسی نے ڈانٹا ہے. میں ہوں بنے گراں جلاں اوپرے گراں جلاں ہیں سارے نے ہاں تے اپنا سارے نے گھر جلاں ہیں جی تے کسے بیچارے بنائی. آپ کو پتہ ہے آج ہم نے مائک بھی لگائے یہ مائک کا بھی اہتمام کیا ہے نا. میں وہ تکنا لیکن حافظ نہ مائک کوئی نہیں. نہیں یہ اس سے بھی بہتر ہے حافظ بھائی نہیں لگائے ہیں لیکن اس سے بھی بہتر ہیں اور ہمارے پاس ایک نعت خواں بھی آئیں گے ان کو بھی ہم نے انوائٹ کیا ہے دعوت دی ہے. کتنے کا سونا سا نکار مہمان 5-6 لوگ تو ہیں ہی نا پھر بعد میں کچھ لوگ بعد میں بھی آئیں گے ٹھیک ہے نا. تو چاند میاں آج آپ نے نعت بھی کتنا ٹائم رہ سونا سا نکار چلے جائیں گے وہ. ہاں مجھے پتہ ہے آپ کو مہمانوں سے جو ہے نا زیادہ دیر آپ کی نہیں بی بی جی وہ گل کو نہیں اصل شادی آ رہی ہے نا برتن چرتن دھو لے گی تیرے ساتھ. شادی ہے ہاں وہ چپکیلی جی آج اس کو چھپکلی بالکل نہیں کہنا. نہ میں توبہ میں ٹھیک ہے آج میں ایسا کہ بس نعت سنانی ہے آج آپ نے مجھے نعت سنانی. ہاں میں بنے گراں میں نعت پڑھی تے آئی ہے ہماری نعت کہاں گئی. ہاں اینک ہے اینک تو پہنی ہوئی ہے ٹھیک ہے صحیح ہے. آج ہم جو ہے چاند میاں سے آپ کو پتہ ہے نا مہجبین لاؤنج میں جو رونق کا سبب ہے وہ ہمارے چاند میاں ہوتے ہیں اور آج ان سے نعتیں تو ساری ہی خوبصورت ہوتی ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جب آپ بات کرتے ہیں تو اتنی عقیدت اور محبت سے کرتے ہیں. تو چاند میاں نے بھی آج تیاری تو کی ہے. چاند میاں کے نعت پڑھے بغیر تو پروگرام ہمارا کمپلیٹ نہیں ہو سکتا اور آپ لوگ بھی یقیناً انتظار میں ہوں گے. ماشاءاللہ
ایڈی سونی شروع کراں؟ بسم اللہ بسم اللہ. شاہ مدینہ شاہ مدینہ یثرب کے والی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ. جلوے سارے تیرے ہی دم سے آباد عالم تیرے کرم سے. جلوے سارے تیرے ہی دم سے آباد عالم تیرے کرم سے. آباد عالم تیرے کرم سے. باقی ہر ایک شے باقی ہر ایک شے نقش خیالی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ. تیرے لیے ہی دنیا بنی ہے نیلے فلک کی چادر تنی ہے. تیرے لیے ہی دنیا بنی ہے نیلے فلک کی چادر تنی ہے. تو اگر نہ ہوتا تو اگر نہ ہوتا دنیا تھی خالی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ. تو نے جہاں کی محفل سجائی تاریکیوں میں شمع جلائی. تو نے جہاں کی محفل سجائی تاریکیوں میں شمع جلائی. تاریکیوں میں شمع جلائی. ہر سمت چھائی ہر سمت چھائی تھی رات کالی سارے نبی تیرے در کے سوالی شاہ مدینہ شاہ مدینہ. سبحان اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ. چاند میاں بہت خوب بہت خوب بہت اچھا لگا اور امید کرتی ہوں کہ میرے سننے والوں کو دیکھنے والوں کو بھی بہت اچھا لگا ہوگا. آج چاند میاں کا یہ روپ بھی آپ لوگوں نے دیکھا ماشاءاللہ. بڑے آپ کو پتہ ہے چاند میاں تو بہت ٹیلنٹڈ ہیں, کبھی غرور بھی نہیں کرتی. کیوں چاند میاں؟ ہے نا میں کدے غرور نہیں کیتا. اور غرور اچھی چیز بھی نہیں ہے واقعی میں. ہم انسان بہت معمولی سی چیز ہیں اور غرور جو ہے یا یہ جو صفت ہے تکبر کی یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, یہ اسی کو سوٹ کرتی ہے. انہوں نے کہا میں نعت پڑھی نا کتنا دکھا خالہ عذرا ورہ نے. اچھا وہ ساریاں بیٹھی سے ساریاں روئی روئی میں یہاں نہ رہو. اصل میں چاند میاں یہ اچھے دل کی علامت ہوتی ہے. اچھونی نہیں سے دینے آنے سے چاند میاں ہے بس آج تو تھی رہے میں نہیں میں جلیاں
کیونکہ میں بی بی جی میں میں کلے ہوئے تھک گئی نا چاندنی، اور ابھی ماشاءاللہ مہمانوں نے آنا ہے تو پھر ان کے ساتھ جو ہے ہم نے تو بات چیت کرنی. کال آئی ہے چاندنی. ہیلو یہ تو بند ہوئی گئی. ہاں وعلیکم السلام. اچھا خیری نال بسم اللہ کراں. بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کو 12 سبھی لیول کی دوستوں کی بارش ہے. بہت شکریہ. اچھا ہمیں آواز تھوڑی سی کم آ رہی ہے جی، ہمیں تھوڑا سا اونچا بولیں. بولو بولو تساں بولو. ہاں تساں نہیں جی میں بھی چاہتی میں آپ کو نہ سنوں. جی نہ سنائیں گی؟ ماشاء اللہ. بسم اللہ بسم اللہ جی ضرور سنائیں. یا نبی سلام علیکہ یا نبی سلام علیکہ أنت نور الله مجدا جئت بعد الخير مسدا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء. ماشاء اللہ سبحان ماشاء اللہ اللہ. ماشاء اللہ. آپ کی تو بہت خوبصورت آواز ہے، چشم بہت بدبو. زبردست، بہت خوب ماشاء اللہ. چلے گئے ہو؟ کیا بات ہے جی، کیا بات. وہ میں نہیں میں پوچھا انہوں نے کہ نیاز تساں نے مطلب بنائی یا میں دئی چھاں. اچھا ہاں ہوں جڑے کالاں کرسوں ظاہر ہے پوچھساں انہوں کو بالکل بالکل جاننی ہے جس کیونکہ طرح. انہیں ہوئی سکنا ماڑے ہستی بھی انہوں نے نیاز رکھی ہو سی. اچھا بات اصل میں یہ تھی، نجمہ کہہ رہی تھی نا کہ میں نے نیاز بنائی ہے چاندنیا کے لیے رکھی ہے. نجمہ ہاں جی. نجمہ بی بی جی چلو میں اج نے دیہڑے کچھ نہیں اج تے دیہڑے دی کیا مطلب ہے؟ مطلب ہے کہ نجمہ چ وہ کیا آنے ہونے وہ صلاحیت ہی نہیں رہی. ہائے میں مر گئی. ہاں کیا مطلب صلاحیت نہیں رہی؟ مطلب یہ کہ نیاز بنانے کی. نیاز بنانی بول چال کی. اچھا ہاں ہاں اچھا. پہلے میں جلنی سیاں لنگڑے پلنگڑے پوچھنے سے چاند میں آئے چاند میں آئے ہیں خیر خبر. طبیعت ٹھیک نہیں ہے نا، وہ پچھلے کافی دنوں سے اس کی طبیعت ٹھیک نہیں. آپ پوچھنے گئی؟ نہیں. کال لیتے ہیں. ہیلو ہیلو. میں کہہ رہا ہوں تمہارا آواز بہت پیارا دکھانے مجھوں. ہلا جی ٹیلی ویژن کی آواز بند کر دیجیے گا. پیارے بھائی اپنا نام بتائیں. میں علی بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. اچھا اچھا کیا حال چال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک. آپ کو آج کی دن کی سعادتیں بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. آپ کا شور بہت اچھا ہے. بہت شکریہ میرے بھائی، بہت شکریہ. آپ کی آواز بہت پیاری ہے. آپ کو کہہ رہے ہیں آپ کے اچھا بھائی کو میں سلام دینا. اللہ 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 ماڑی آواز پیاری ہے، بہت شکریہ. تساں دی آواز پیاری ہے. ہاں جی. ہاں ہاں تساں دی نظر پیاری ہے. ہاں بہت شکریہ. بہت شکریہ. اور نیاز بنائی نے کوئی نہیں؟ وہ پہلی بات جو پوچھنی ہوتی ہے آخر میں پوچھتے ہیں. لیکن بہت شکریہ جی، آپ لوگوں کی کالز کا. پروگرام کو پسند کرتے ہیں اس لیے ہم لوگوں نے سوچا کہ آج ہم میلاد بھی رکھیں آپ لوگوں کی بات چیت، کیونکہ آپ لوگوں کے بغیر جو ہے وہ پروگرام کمپلیٹ نہیں ہو سکتا. تو خوش رہو آباد رہو اپنے گھر. تے اجے دے دیہڑے میں ہے سارے نے کار جلو پوچھو پالو. ہاں کسے کھادا اچھا نہیں پھر کھادا. دوسری سب سے بڑی بات یہی بات جو ابھی آپ نے کی ہے کہ ہمیں کیا ہوتا ہے کہ ہم ایک مہینے کے لیے رمضان آتا ہے تو ہم سارے اتنے اچھے مسلمان بن جاتے ہیں. خیر کاروباری اعتبار سے تو شاید ادھر تھوڑا مشکل ہی ہوتا ہے، چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، لیکن تھوڑا سا نا ہم عبادت کی طرف بہت زیادہ راغب ہو جاتے ہیں. سب لوگ نمازیں پڑھ رہے ہیں، ورد کر رہے ہیں، تلاوت کر رہے ہیں. رمضان ختم تو ہماری روٹین بھی ختم. مطلب کبھی نماز پڑھی کبھی نہیں پڑھی، وہ ساری باتیں ہی ہو. سیم اسی طرح جب یہ خاص دن آتے ہیں تو ہم اس دن اتنے اچھے ہو جاتے ہیں، اگلے دن ہم بھول جاتے ہیں. عبادت تو بہت پرسنل چیز ہے نا، وہ تو آپ نے کرنی ہی کرنی ہے، وہ تو آپ کا ایک اپنا پرسنل اکاؤنٹ ہے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے معاشرہ خوبصورت ہوتا ہے، جس کی وجہ سے معاشرے میں خوبصورتی آتی ہے، اور وہ ہوتا ہے ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا، ایک دوسرے کے حالات سے باخبر رہنا. کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. میرے بھائی کون اور کہاں سے؟ میں جی چودھری قمر ضیاء بول رہا ہوں، گرین ایونیو پارک روڈ اسلام آباد تو. آپ کو آج کا دن بہت بہت مبارک ہو، یہ سعادتیں بہت مبارک ہوں. جی خیر مبارک جی. تو آپ سب کو بھی مبارک ہو. چاند میاں صاحب کا بڑا زبردست پروگرام. آپ کا میں ہر جمعرات کو دیکھتا ہوں.
خیر مبارک बहुत خیر अच्छा مبارک प्रोग्राम चांद मियां तुसें मुबारखां और बड़ियां خیر مبارک جی بہت شکریہ تساں نا ماشاءاللہ نیاز ਨਿਆਜ਼ بنا ਤਿਆਰ ਹੀ ਬਾਸ਼ੋ ਅਸਾਂ ਮਲੰਗ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ ਲੰਗਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣੇ ਆ حیدر ڈی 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 زبردست جی ملنگ ہے اللہ نا پاک سے اسی طرح سنا دینا سارا ہوئے بہت شکریہ بہت شکریہ خوش رہو سر اتنے پیارے تساں بولنے ہو ماشاءاللہ اتنی پیاری تساں دی آواز ہے اور پھر ماشاءاللہ کارے خیر تو صاف پھر دل ہیں ہاں، کیا بات ہے اساں کتھے ہی پتہ لے رہے ہیں ڈی ملنگ ہے نا بیچارے بیچارے کیوں ظاہر سی بات ہے جو لوگ دنیا سے محبت نہیں کرتے وہی درویش ہوتے ہیں ہے نا جو جوڑتے نہیں ہیں صرف بانٹتے ہیں وہی لوگ ہوتے ہیں ہاں بدر الدین ملیا تھا اچھا ہاں وہ نوکری کرنا نا تو کیوں نوکری نہیں کر سکتا وہ اس نے گھر بار نہیں چلانا میں یہ تو نہیں آیا نہیں کرنا وہ کرے تنخواہ کی نیتا آیا تھا میں سنا بڑا خوش ہے ہونا چانویاں میں تنخواہ کی نیتا آیا اچھا میں کتنے ہے پورا 20,000 میں ہے 1,000 روپیہ دینا اللہ نے نہیں نا ہاں ہونا نہیں ہوئے رہا ہاں ہاں 19 رہ جاسن میں ہے وہی پھر یہ 19 کے 20 نہیں ہوں گے میں ہے بدک لیا یہ 19,000 تو کی کس دیتا ایسا نہیں لوگوں کی سوچ ہے تو چلیں بریک لے لیں نا چاند میاں پھر واپس آئیں گے پھر مہمان ہوں گے ہمارے ساتھ میں جدو یہ جو لوکاں کی تکڑیاں نا بی بی جی پھر میں پھٹنی ہاں ہائے ہائے ہاں ہاں غصے سے نا میں نے آپ سے عرض کی کہ آپ بریک لے لیں ہاں اساں جلے سائی کڈن وہ تھکے مانا بنے گراں گئی اوپرے گراں گئی نیاز بننا کوئی خالہ جی نہ کرنی آسان کم نہیں بہت اوکھا کم ہاں تے اساں کڈنے سائی تے سائی تو بعد اشنے پورا جلے ہونا فرسودہ جا پارا ہجراں یا رسول اللہ تنم فرسودہ جا پارا تنم فرسودہ جا پارا ہجراں یا رسول اللہ دلم پج مردہ وارا دلم پج مردہ وارا زیسی ہاں یا رسول اللہ تیرے ہی ہجر سے گھائل تو نو جا یا رسول اللہ تیرے ہی ہجر سے گھائل تو نو جا یا رسول اللہ میرا دل ہے گناہوں سے پریشان یا رسول اللہ میرا دل ہے گناہوں سے پریشان یا رسول اللہ تنم میں خود حیران ہوں اپنی سیاہ کاری کی ظلمت سے میں خود حیران ہوں اپنی سیاہ کاری کی
पशेमानं पशेमानं पशेमा या रसूलल्लाह तनम फरसुदा जा पारा तनम फरसुदा जा पारा ज़हिजरा या रसूलल्लाह दिलम पज मुर्दा वारा दिलम पज मुर्दा वारा ज़ही सिया या रसूलल्लाह तनम। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी आप देख रहे हैं महफ़िल सज चुकी है, हमारे तमाम दोस्त आ चुके हैं और कमल हनीफ़ की खूबसूरत आवाज़ ने समा बांध दिया। रियली उनकी आवाज़ जो है वो कानों से होते हुए दिल में उतर गई। माशाल्लाह कमल, बहुत खूबसूरत माशाल्लाह आपने अदा किया। इतनी सोहनी आवाज़ है नैनी दा। हाँ माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं तो ना कि रोज़ अच्छा करो। कमल आपको बहुत बहुत ईद मिलादुन्नबी का ये दिन, इसकी सआदतें बहुत बहुत मुबारक हों। आपको भी बहुत मुबारक हो। सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस खूबसूरत महफिल में इनवाइट किया। बहुत शुक्रिया आपका कि आप आई और इस महफिल को चार चांद लगा दिए, उसका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। हमारे साथ नजमा मौजूद हैं, मेरी बहुत प्यारी बहुत अच्छी दोस्त। जो ख़बरदार जो शानिया ने कुछ कहा तो। और हमारे साथ नौशीन मौजूद हैं, हमारे साथ तैयबा मौजूद हैं, सादिया गुल है और कमल से तो आपने इतनी खूबसूरत सी नात सुनी ली। और आप सब मौजूद हैं जो स्क्रीन से उस तरफ बैठे हमें देख रहे हैं। आज 12 रबीउल अव्वल की खूबसूरत सी महफिल सजाई हुई है। अपने घर में भी आप लोगों ने ऐसी बहुत सारी महफिल सजाई होंगी, सजा रहे होंगे। कल का दिन भी है और नज़र व न्याज भी बढ़ रहा होगा। लेकिन एक बात की इस्तदा करती हूँ, एक बात की दरख्वास्त करती हूँ कि जब भी आप ऐसी खूबसूरत महफिल सजाएं तो इसका जो एसेंस है, इसका जो अर्क है, उसको अपने दिलों में ज़रूर उतारें। हम अपनी ज़िंदगियों में से बहुत सारी चीज़ों को खोते चले जा रहे हैं, हमारी ज़िंदगियों में से बहुत सारी अच्छी पॉजिटिव चीज़ें माइनस होती जा रही हैं। तो जब हम इतनी खूबसूरत महफिल सजा लेते हैं तो उसका हमें कोई ना कोई फ़ायदा तो ज़रूर पहुँचना चाहिए। आप सबको वेलकम, खुशामदीद। नजमा कैसी हो आप, ठीक हो? जी मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आपका माइक नहीं लगा? हाँ जी लगा लगा हुआ है, फिर सही है। चांदनिया आप जो तशरीफ रख के सारी बातें सुन रही नहीं हैं। मैं नजमा की तकलीफ पिया बीबी जी तुसा ना जोड़ा दिता सा आंदानी ने नहीं पहना है, तुसा ना जोड़ा दिता सा ने कि हाँ सिरने सा है, मैं बीमार सी हूं। हाँ तो क्यों इंसान बीमार नहीं हो सकता? चांदनिया, जो लोग बीमार होते हैं वो अल्लाह ताला की नज़र में रहते हैं, जो नहीं होते उनको पता रखना चाहिए। नहीं तो असन तो पूछने ने। हाँ जी। हाँ असन तो रोज पूछने। अच्छा चांदनिया, सबसे पहले तो ये गजरे जो है ना, ये मेरी सारी सहेलियों को पेश करें ताकि वो लोग गजरे पहने और जो इस खूबसूरती में और इस खुशबुओं में और भी इजाफा हो। नौशीन कैसे हो आप, ठीक हो? जी ठीक ठाक। कैसा लग रहा है आज यहाँ? हाँ नौशीन माशाल्लाह मैं माशाल्लाह। उनसे पूछ लूँ, कर लूँ हाला बात कर लूँ? सबसे पहले तो इधर से सबको अस्सलाम वालेकुम और तमाम उम्मत मुस्लिम को K2 चैनल की तवस्सुत से मेरी तरफ से बहुत बहुत ईद मिलादुन्नबी मुबारक हो। खैर और आप मुबारक, सब खैर मुबारक। चांदनिया, 2 हाथ है तो 2 गजरे लेंगी ना? एक गजरा और भी दें। ये थे बड़े चांदनिया का दिल बहुत नहीं महंगे ना। मैं ता शाबाश। हेलो जी तुसा तो रते पाए। फिर भी दे दे चांदनिया। अच्छा आप दे दें, मैं पहन लूंगी। हाँ देखा तो भाई, चांदनिया अपनी आदतों से बाज नहीं आ सकते। चांदनिया नहीं ये ये भी काम, ना ना ठीक है, ये भी माड़े रे, इनकार नहीं करनी। हाँ हाँ वही ना, तो अच्छी बात है ना। तैयबा को भी दें। तैयबा तैयब हाँ, और नौशीन को भी दें। मजबूत। अब अरबी शुरू हो गई है चांदनिया की। और इसके बाद चांदनिया कुछ खाने पीने के लिए भी लेके हैं। सादिया कैसे हो आप, ठीक हो? बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसे हैं? नौशीन बहुत प्यारी लग रही है उस ड्रेस में, माशाल्लाह माशाल्लाह। थैंक यू सो नजमा मच। और वो चुप करेगी तो मैं कुछ बोलूँगी। हाँ थैंक यू चांदनिया, थक गई होंगी आप तो। वेलकम बीबी जी। आप ये मुझे दे दें और आप जाए ना, कुछ फ्रूट्स वगैरह। मैं हरनी ये आपके गजरे रह गए चांदनिया, ठीक है ना? आप बाद में पहन लेना, हाला। ठीक है? और जाके ना कुछ फ्रूट्स लेके आए, दोबारा ना बैठना फौरन ही, बहुत ही काम चोरी करते हैं। आप लोगों की कॉल्स हम साथ साथ लेंगे, आप लोग भी हमें बताते रहिएगा आज के दिन के हवाले से किस तरह से जो है ईद मिलादुन्नबी मनाते हैं, किस तरह गुजारते हैं वो दिन। नजमा, अगर हम अपने थोड़ा सा बचपन की बात करें तो अमूमन ये होता था कि ये दिन भी ईद की तरह ही होता था,
کیونکہ گھر کے جو بڑے ہوتے ہیں وہی ان تہواروں کو خوبصورت بناتے ہیں اور اہم بناتے ہیں. اب تھوڑا سا جب چیزیں ماڈرنائز ہو جاتی ہیں نا, کچھ چیزیں ہم مس کر رہے ہیں, لیکن ہم لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے کتنے خوش ہوتے تھے. یعنی کہ قبرستان پہ جانا, اگربتیاں لے کے جانا, نیاز بانٹنا. تو بچے ہوتے تھے تو وہ لڑائی جھگڑا کر کے کہ جی وہ میرے سہیلی کا گھر ہے تو میں نے وہاں 2 پلیٹیں دینی ہیں. ایسی کچھ یادیں, کچھ باتیں شیئر کریں. ہمارا بچپن جو نا وہ آج کل کے بچپن سے بہت مختلف تھا. تب گھر میں بڑے بزرگ ہوتے تھے, وہ پہلے ہر چیز بتاتے تھے, لیکن یہ کہ ہمارا بچپن بہت ماشاءاللہ بہت ہی مطلب آپ کو تو پتہ ہی اس وقت رونق والا تھا. تو پہلے بچے جو تھے نا سب, ہم لوگ بھی جا کے نا تو وہ سب سے پیسے کلیکٹ کرتے تھے, پھر جا کے پھر وہ جھنڈیاں خود بناتے تھے, خود لگاتے تھے, اور پھر وہ جو گلی محلوں میں پھر وہ جگہ بناتے تھے وہاں پہ بڑے خوبصورت, وہ جسے ہم لوگ پہاڑی کہتے ہیں, ایسی چیزیں بنانا, کچھ اس طرح کی چیزیں. تو پھر جب عید میلاد النبی ہوتے پھر رات کو بہت رونق ہوتی تھی, مطلب گلیوں میں, بازاروں میں, سب جگہ. تو سب ادھر شروع کرنا, صبر کر جائیں. وہی چاندنی یہ تو بہت ہیوی ہے. ہاں نا جی, یہ تو کوئی چلیں. اچھا. اور نظر و نیاز اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ اس دن ہم گھر سے کھانا نہیں کھاتے تھے. کبھی مطلب ادھر سے آواز آ رہی, کوئی گھر میں دے رہا ہے, کوئی مطلب بچوں کے آوازیں لگا رہے ہیں کہ یہ ہر گھر میں, تو ہم لوگ گھر میں کھانا نہیں کھاتے تھے. اتنی نظر و نیاز ہوتی تھی. نجمہ تو بہت اچھا بولتی ہیں. جو لوگ کبھی کبھی بولتے ہیں نا وہ بہت اچھا بولتے ہیں. لیکن جیسے ہم کہا رہے ہیں بہت اونچا بولنی, میں اس کی 100 دفعہ منع کی تھا, میں نجمہ اتنی اونچی آواز نہ بولیا کر. کون بتا رہا ہے کہ اونچی آواز میں نہ بولیں؟ مطلب آپ دیکھیں نا, بارو میں ہے لوگ سننے. ہاں جی, نجمہ کی آواز باہر نہیں جانی چاہیے. میں صحیح ہے, تو بیمار ہوئی ہیں. چاند میاں بزرگ ہو گئی ہیں, راستے آنیاں جانیاں نہیں پتہ کدھر سے جانا ہے کدھر سے نہیں. اچھا نوشین, کچھ آپ اپنی باتیں شیئر کریں کوئی عید میلاد النبی کے حوالے سے. جی, عید میلاد النبی کی تیاریاں تو ہفتہ پہلے سٹارٹ ہو جاتی ہیں, جیسے گلیوں کو سجانا, مساجد کو سجانا. تو جو گلی محلے میں مساجد ہیں ان میں سب سے پہلے جو ہے نا یہ لائٹنگ ہو رہی ہوتی ہے, وہ بڑی اچھی لگتی ہے. اور پھر اس کے بعد جیسے جیسے دن نزدیک آ رہا ہوتا ہے عید کا, تو پھر نظر و نیاز ہوتی ہے, ساتھ میں میلاد کا اہتمام ہوتا ہے. تو میں اگر اپنے بچپن کی بات کروں تو جیسے نجمہ آپا نے کہا نا کہ گھر سے کھانا نہیں کھاتے تھے, تو یہی انتظار ہوتا تھا کہ مطلب محلے سے اور سب کو تھوڑا تھوڑا چکھنا کہ بھئی کون سی چیزیں چاہیے. میری امی ڈانٹتی بھی تھی کہ بھئی آپ لوگوں کو دوں گی, آپ بیٹھ کے کھائیں, لیکن وہ یہ ہوتا کہ جس کا سب سے مزے کی چیز ہوتی تھی تو وہ ہم اپنے لیے چھپا کے رکھ دیتے تھے کہ یہ ہم نے کھانا ہے. تو یہ کچھ یادیں ہیں. ابھی بھی سلسلہ اسی طرح ہوتا ہے نظر و نیاز کا, لیکن وہی بات ہے کہ اب بہت کم جو ہے تیاریاں اگر دیکھیں گھروں کے اندر صرف نظر و نیاز ہوتی ہے, مطلب گھروں تک محدود ہو گئی ہیں یہ چیزیں. تو یہ ہے کہ بچپن کی یادیں تو جیسے یہ دن آتے ہیں تو ظاہر ہے ہمیں بھی یاد ہوتی ہیں کہ ہم بچپن میں یہ کچھ کرتے تھے. ہاں بالکل بالکل یہی بات ہے. کیوں چاند میں ایک اتفاق میں برکت ہے. ٹھیک ہے, چلو کوئی بات نہیں, میں دے دوں گی نا, میں ڈال دوں گی نا. بس ابھی تھوڑی باتیں تو کر لینا چاہتی ہیں, کوئی اچھی اچھی باتیں کر لیں. ابھی تو میں نے سعدیہ گل سے کہا کہ مہندی بھی لگوانی ہے. کیوں سعدیہ؟ بالکل, کیونکہ یہ دن جس طرح ہم کہتے ہیں کہ خوشی کا دن, اس دن کی جو وہ کہتے ہیں نا کہ جو اس کی اٹریکشن ہے یا جو اس دن کی اہمیت ہے اس کو سمجھنا یا اس خوشی کو منانا بہت زیادہ ضروری ہے. کچھ لوگ چیزوں کو اس طرح ایکسپریس نہیں کرتے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہاں اچھا اس دن آپ روزہ رکھ لیں, عبادت کر لیں, کرنی چاہیے بالکل. وہ عبادات کے بارے میں تو ہم یہ کہہ ہی نہیں سکتے کہ نہ کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں اس سے بچوں کے اندر, بچے پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا تھا اس دن. اگر کوئی چھوٹا بچہ ہے 5 سال کا ہے 6 سال کا, اس کو نہیں پتا, جب آپ ان کو بتاتے ہیں کہ اس دن کیا ہوا تھا, اس دن رحمت للعالمین اس دنیا میں جو ہے تشریف لے کے آئے, اور اس کے بعد جو ہے کائنات کا جو رخ ہے یا اس ہوا کا رخ جو جہالت کا تھا, جو ظلم کا تھا, جو اندھیرا تھا, ان کے آنے کے بعد وہ ختم ہو گیا. تو یہ دن جتنی اہمیت کا ہے یہ ہمیں روزانہ کی بنیادوں پر اس کا ذکر اپنے بچوں سے کرنا چاہیے. طیبہ آپ کی کیا یادیں وابستہ ہیں؟ ہمارے تو خیر بچپن گزرا میں بھی اتنا ٹائم نہیں ہوا. نہیں آپ ابھی بھی بچپن میں ہو. بنے گران ہے نا بچپن گزرے نا بنے گران. نہیں وہ بالکل ٹھیک ہے, ہم تو ابھی بھی بچپن میں. یہ بی بی جی ساریاں تکڑیاں بھی ہیں کہ بی بی جی ماشاءاللہ کتنا سونا بولنی بھی. یہ ان ساریاں جو سنا ہمیں پتہ ہے نا, بنے گران اوپرے گران, ہاں سنی بی بی جی نے کہا گیا اتنے وہ کیا ہے نا پولائٹ طریقے نال بولنی سے ماشاءاللہ. اے بی بی جی ایسا نہیں.
फिर चांद बीबी आज खड़ने से न्याज ऐसा इन्हें कुल मंगने से तेने से देने आने से आज मैं आपको कार कर दे जुलसा दसा जो कुछ ना साढ़े ने रस्ते च कीता होते से जिसों की रिबाया ही कोई नहीं ना करें। हाँ क्या वो किया तेसी चांदनी polite आपने? बोल सा ना कि बीबी जी आस्था बोलने से पर तुसा क्या करतूत की ते आने से ना मैं तुझे कार जुली ते दई ते आसा था तुझे किराए च ना ओए होए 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 चांदनी ये तो मुझे पता ही नहीं था। मिठाई लें भाई, नजमा आप भी लें। अब क्या किया वो, क्यों सादिया इतनी गिला कर रही है? इसने तो कम ही है गिला, लेकिन आज ने दिहाड़े मैं बदी हूँ। अच्छा आज मतलब चांदनी ने कहा कि आज मैंने कोई नेगेटिव बात नहीं करनी, मैंने खुशी खुशी बात करनी है। खुशी आज जो आज तुसा ना जो दिल करना आहो सही है, नो प्रॉब्लम। अच्छा आज तो चांदनी इंग्लिश भी बोली जा रहे हैं। हाँ चांदनी बहुत आपको पता है ना। अच्छा कमल, अल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरत आपको माशाल्लाह माशाल्लाह आवाज़ दी है। कितना अरसा हो गया आपको नातख्वानी करते हुए? 75 साल तो ही है उसको। अपना अंदाजा ना बताएं। वो हम पाकिस्तान के बनने की बात नहीं कर रहे, कमल की बात कर रहे हैं उनके। तो कमल कितना अरसा हो गया आपको माशाल्लाह से नातख्वानी मैं करते? बचपन से कर रही हूँ। अच्छा जी। तो कौन सा ऐसा मुझे बताएं कि ऐसा पहला मोमेंट कौन सा था कि जिसमें ये आपने जज किया या बड़ों ने जज किया कि कमल की आवाज़ माशाल्लाह बहुत प्यारी है? स्कूल से शुरू किया आपने? स्कूल से शुरू किया। बचपन में मैं पढ़ती थी हाँ। तो मेरे पेरेंट्स मुझसे सुनते थे और वो उस वक्त मुझे लालच भी देते थे कि चलो तुम पढ़ोगी तो हम तुम्हें इस तरह से। तो वो बच्चे आपको पता है बच्चे लालच में आ जाते हैं। बिल्कुल आते हैं वो बच्चे ही क्या फिर जो मैं- ऐसे लालच में ना आए। हाँ बिल्कुल। फिर मैं लालच में आ जाती थी तो फिर मैं उनको सुना देती थी। अच्छा तो इस तरह फिर उनको ऐसे ही करते करते फिर पेरेंट्स की बहुत सपोर्ट थी, फिर सारी फैमिली की सबने बहुत सपोर्ट किया। तो माशाल्लाह से आपने तो, आपकी आवाज़ इतनी माशाल्लाह खूबसूरत है और इतनी सूदिंग है। आपने तो बड़े सारे प्राइजेस भी जीते होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। किस किस लेवल पे आपने जीते? स्कूल में मैंने हर ईयर में इस तरह से कंपटीशन होता था। हाँ। तो मैं ही विन करती थी सबसे पहले। फिर कॉलेज यूनिवर्सिटी और भी इस तरह से और कंपटीशन जब टीवी पे कभी भी। कहीं जाते होंगे तो सबसे पहले तो यही होता होगा कि महफिल में है तो सबसे पहले जी कमल से कुछ सुन लें। बिल्कुल ऐसे ही होता है। नात और सुन आपकी लें। अपनी कौन सी पसंदीदा नात है? नातें तो सारी खूबसूरत हैं, जाहिर सी बात है, लेकिन एक होता है ना जिसको हर वक्त गुनगुनाते रहना या उसको पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। सही बात है, आप सही कह रही हैं। कलाम तो कोई भी मैं जज नहीं कर सकती कि कोई ऐसा कलाम होगा कि रसूलुल्लाह का जिक्र हो। बेशक, तो वो तो हर लिहाज से हर तरह से अच्छा होता है, खूबसूरत होता है। तो मेरी जो मोस्ट फेवरेट कलाम है वो उसको मैं जब हर वक्त गुनगुनाती हूँ वो मेरी ये है कि मेरे दिल में है याद मोहम्मद, मेरे होठों पे जिक्र मदीना। तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत नात है उसके साथ और हम अभी हमारे साथ क्योंकि कमल हनीफ भी मौजूद हैं, हमारी बाकी सहेलियां दोस्त भी मौजूद हैं और आप लोग भी मौजूद हैं। आप लोग भी बात करेंगे हमारे साथ टेलीफोन लाइंस पर, लेकिन इस वक्त हम छोटा सा वक्फा लेंगे और इस छोटे से तवक्कुफ के बाद दोबारा आपसे मुलाकात करेंगे। जी नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन रूहे मुस्तफा को देखा तो दियों ने जलना सीखा। रोहे मुस्तफा को देखा तो दियों ने जलना सीखा। ये करम है मुस्तफा का, शब गम ने ढलना सीखा। ये करम है मुस्तफा का, शब गम ने ढलना सीखा। ये ज़मीन रुकी हुई थी, ये फलक थमा हुआ था। ये ज़मीन रुकी हुई थी, ये फलक
चले जब मेरे मोहम्मद तो जहाँ ने चलना सीखा, ये करम है मुस्तफ़ा का, शब गम ने ढलना सीखा। और मैं गिरा नहीं जो अब तक, ये कमाल मुस्तफ़ा है। मैं गिरा नहीं जो अब तक, ये कमाल मुस्तफ़ा है। मेरी ज़ात ने नबी से मेरी ज़ात ने नबी से है सदा संभलना सीखा। आए करम है मुस्तफ़ा का, शब गम ने ढलना सीखा। मैं तलाश में था रब की, कहाँ ढूंढता मैं इसको। मैं तलाश में था रब की, कहाँ ढूंढता मैं इसको। लिया नाम जब नबी का लिया नाम जब नबी का, तो खुदा से मिलना सीखा। ये करम है मुस्तफ़ा का, शब गम ने ढलना सीखा। रुख़ मुस्तफ़ा को देखा तो दियों ने जलना सीखा। ये करम है मुस्तफ़ा का, शब गम ने ढलना सीखा। रुख़ मुस्तफ़ा को देखा। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। कमल आज सादिया, तो तू अपने पैरों की भी मेहंदी ला। मैं लगा लूंगी, आप मेरी फिक्र ना करें। असल में चांदनिया का दिल कर रहा है कि मुझे भी कोई दिल मेहंदी कर लगा रहा दे। है। ये बात है ना कि भाई तो वैसे आप चांदनी इतनी प्यारी, आपने एक नात पढ़ी है ना, है मम्मी हाँ, जी? हाँ। तो दूसरी भी तो पढ़ लेनी चाहिए ना आपको, कि नहीं? वो वैसे चांदनिया आप कोई काम तो कर नहीं रहे हैं चांदनिया। चांदनिया का हाफजा इतना अच्छा नहीं है ना, बड़ी मुश्किल से एक नात याद की थी। ओ, ये तो सच्ची बात मेरे तो मुंह मेहंदी भी नहीं लगाने आती? से। मेहंदी वो भी नहीं आती? बातें करवा लो चांदनिया से माशाल्लाह बातें। माशाल्लाह माशाल्लाह। इतनी ये कुड़िए तू कुत्थे सी है पहले? हाँ मैं इधर ही थी, यही थी मैं तो आती माशाल्लाह, हूँ। वैसे- आप नजर नहीं आते जब मैं आती हूँ। हाँ आप नहीं होते, मैं तो आती हूँ। बस असा की आज भी चांदनिया के पास इतना टाइम नहीं था कमल, लेकिन फिर मैंने बताया कि भाई आज कमल आएगी और उसने हमें इतनी अच्छी वो अच्छी मेरी बातें वजह से सुनाई। आ गए। तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई वाकई टाइम में- थिया, लेकिन असा ऑर्डर पर चलने है ना। हाँ असा की ऑर्डर रहे तो फिर ऐसे ऑर्डर ना रहे तो मजाल है, हाय, हाँ, सवाल ही ये नहीं बात है। पैदा होना। चांदनिया, मैंने तो गांव वालों से सुना था कि आप बिन बुलाए भी आ जाते हैं। लो, बाप ने बिल्कुल सही सुना था। है? खैर है, असन ये वेलीज बैठी है खबरदार। अच्छा, हाँ हाँ मैं चुप रहने दो ना। बिल्कुल। हाँ। अच्छा चांदनिया, कॉल आएगी तो आपने कॉल पे बात करनी है, क्योंकि हम जो है ना थोड़े से मसरूफ हैं इस वक्त। हाँ हाँ मसरूफ है उधर नजमा की तक ना माशाल्लाह। हाँ है नजमा जिस तरह माशाल्लाह तुसा मेहंदी लाने हो ना, इस तरह बीबी जी ने कपड़े भी सिया करो। हाँ चांदनिया, नजमा मुझे किसी बात का इनकार नहीं करती। अच्छा हाँ आजकल उसकी तबीयत ठीक नहीं है ना। अच्छा तैयबा ने तो हमें बताया ही नहीं, वो बचपन में और 55 में ही फंस गई।
کہ ہم نے کہا کہ بھئی کوئی بچپن کی یادیں، بچپن کا مطلب ہوتا ہے جو اب آپ کی ایج چھوٹی ہوتی ہے اور آپ باہر گھومتے پھرتے ہیں. کون نجمہ؟ ہاں جی کال لیں. اچھا کالر ہیلو. ہاں کال. اچھا وعلیکم السلام. بسم اللہ کراں چھو خیری نال. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ٹھاک. تساں سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک. آج آپ کی بہت پیاری لگ رہی ہیں اور آپ کی بہت زیادہ پیارے لگ رہے ہیں. ماشاءاللہ. تھینک یو میری جان. اپنا نام تو بتائیں نا. نام کیا ہے آپ کا؟ نام میرا نام لائبہ نام ہے ایبٹ سے. لائبہ ایبٹ آباد سے. جی. چشمہ اور میرے لیے اسپیشلی میرے اور میری امی کے لیے دعا کرنا. بالکل. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کی امی کو صحت تندرستی عطا کرے. اللہ تعالیٰ خوشیاں دے اور آپ ہمیں اسی طرح سے پیار محبت سے کال کرتی رہیں. آپ کیا کرتے ہو؟ پڑھتے ہو؟ گھر پہ ہوتے ہو؟ کیا کرتے ہو؟ میں نے ایف سی کی ہے، پھر میری امی گر گئی تھی ساتھ سے، پھر میں اب گھر میں ہی ہوتی ہوں. اچھا اچھا اچھا. ایف ایس سی کی آپ نے؟ جی. تو آگے کیوں نہیں پڑھ رہے ہو بچے؟ میری امی گر گئی تھی نا، ان کا بازو ٹوٹ گیا تھا، اس وجہ سے پھر میں نے چھوڑ دیا تھا کالج. اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے. اور بیٹیاں بڑی پیاری ہوتی ہیں، بہت خیال کرتی ہیں ماؤں کا، تو اللہ آپ کو اس کا اجر دے. آمین. آپ بہت بہت زیادہ پیاری لگ رہی ہیں ماشاءاللہ. بہت شکریہ میری جان. یہ آپ لوگوں کی محبت ہے، آپ لوگ پیار کرتے ہیں نا، اس لیے پھر میں آپ لوگوں کو پیاری لگتی ہوں. یہ تساں دی نظر ہے. اچھا انہوں نے اپنا نام کیا بتایا؟ لائبہ. لائبہ. اچھا لائبہ، عید میلاد النبی کے حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ جی ہم بھی مناتے ہیں اور بہت بہت جوش و خروش سے مناتے ہیں. اچھا تو پھر تو لائبہ نے پیارا سا ڈریس بھی اپنے لیے بنایا ہوگا. جی جی میں نے بنایا ہے وائٹ کپڑے اور ساتھ میں گرین دوپٹہ. واہ زبردست. اچھا گرین تو آپ نے پھر چاندنیاں کا چوری کیا ہوگا ہے نا؟ ہاں چاندنی ہے ہی پیاری، ان کو ہم چوری کیسے کر سکتے ہیں. چاند میاں تو بہت چاندنی کی تو آج نکل پڑی. ہاں ماشاءاللہ خوش. چاندنی سچ میں بہت بہت زیادہ پیاری باتیں کرتے اور ہم ان کے فین ہیں بہت زیادہ. اچھا اللہ تساں کی خوش رکھے، آباد رکھے پاک پروردگار. ہے بی بی جی؟ بالکل بالکل. لائبہ کی ماما سن رہی ہیں تو ہم سب کی طرف سے آپ کو عید میلاد النبی مبارک. تھینک یو جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ سننے والا ہے. خوش رہے، آباد رہے اپنے گھر. تے اساں دی دعاواں تساں نال ہی. بالکل بالکل. چاند میاں ایسے ہی ہے. اچھا اور پتہ ہے نجمہ تو ناراض تھی چاند میاں آپ سے کہ سارا گاؤں جو ہے نا وہ ایک پاؤں پہ پھر لیتی ہے لیکن میرا پوچھنے کے لیے نہیں آئی. کیوں نجمہ ایسا ہی تھا نا؟ نہیں تے ماڑے کیڑا مننے ہونے سن انہیں کہ میں چیخنی ہونی اور سی. نجمہ نے یہ بھی کہا کہ اس کو پتا تھا کہ میری طبیعت خراب ہے، اس کے لیے چائے نہیں بنا سکوں گی تو تشریف نہیں لائی ہے. لو جی. ہاں جی. توبہ توبہ توبہ. نہ پوچھو بی بی جی. میں پھر شروع ہوئی گیا تھا تو پھر آسو جی. نہیں وہ نہیں آج اتنا اچھا دن ہے نا آپ نے. انہوں نے کیا کہا تھا میں ریزرو رہوں گی. ہاں اور آج پولائٹلی ساری باتیں کروں گے. آپ پورے گاؤں میں جاتی ہیں تو پھر جو بیمار ہوتا ہے اس کی طرف بھی جایا کریں نا، ان سے پوچھا کریں. اللہ تو بنے گراں تو ہمارے نال ہونے ہیں یا اوپرے گراں. نہیں تو جڑے جڑے بیمار ہونے، نجمہ آپا اتنی بیمار تھی آپ ان کو نہیں جڑے جڑے بیمار ہونے میں جلنی ہے سارے نہیں پوچھنی. زبردست بھائی. ہمیں تو کہاں سے دکھاؤں؟ کون سے کیمرے سے؟ ادھر سے یا ادھر سے؟ میں جیت گئی. ویسے آپ کا نام کیا؟ میں پھر بول گئی. کمل. کمل میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں لگا لیتی ہوں لیکن میں ڈر رہی تھی. اچھا یہ تھوڑا سا یہ ادھر ایسے کریے گا. ماشاءاللہ. یہ دیکھیں میں تھوڑا بہت جو ہے نا وہ گھوڑا دوڑا لیتی ہوں. اگر بی بی جی کو اچھی لگی ہے تو پھر میں ضرور لگاؤں گی دونوں ہاتھوں. زبردست. بہت خوبصورت ماشاءاللہ بھائی. ہم تو میں تو بھی طیبہ کو یہی بتا رہی تھی. ماشاءاللہ اے اساں چپکیلی بہت تیز ہے. جی جی. ہاں چاند میاں جب تک مجھ سے دو باتیں لگڑ بگڑ کی کر نہ لینا تو چاند میاں کا نا دن نہیں گزرتا. اچھا لیکن میں یہ کہوں گی کہ سعدیہ نے بہت ہی خوبصورت اشعار ہیں وہ ہم سنتے ہیں سعدیہ سے. سعدیہ مائک تھوڑا سا اپنی طرف کر لو اور ہمیں وہ خوبصورت اشعار بھی آپ سنائیں تاکہ ہم وہ بھی سنیں. ضرور. جیسے کہ آج ابھی آپ کہہ رہی تھی نا بچپن سے مطلب جو ہے تو چل رہا ہے مائک. جی وہ ہاں جی آپ بے فکر رہو. ویسے بی بی جی پوچھ رہی تھی نا سب سے کہ مطلب سب کا بچپن کیسے گزرا. نجمہ آپا نے کہا کہ میرا بچپن کیسے گزرا ایسے نوشین نے مطلب اور
मेरी बारी रह गई। इनकी बारी रह गई, आपकी बारी कैसे रह गई? वो ये बचपन में रह गई ना यार। हाँ, मतलब ये होता था कि जैसे आपने कहा कि हम स्कूल में जो है तो वो नाते सब पढ़ते थे, ऐसे मुझे भी बड़ा शौक होता था। मैं भी बड़ा शौक होता था ताड़ा जड़ा बचपन। इसी तरह तैयबा की भी बात रह गई थी, आप चुप। तैयबा की बात रह गई थी ना, आपने ओवरलैप कर दिया था ना, तो सारी बातें वो जो है ना गड़बड़ हो गई हैं। जैसे कि बीबी जी ने कहा ना कि मतलब देखिए हमारी होती है एक छोटी ईद जिस पे हम रोजे रखते हैं और फिर हमें पता होता है कि हम 30 रोजे रखेंगे और उसके बाद हमारा जो है वो चांद नजर आएगा और फिर हम ईद मनाएंगे। तो उस ईद पे भी हम प्यारे प्यारे कपड़े पहनते हैं, चूड़ियां पहनते हैं, मेहंदी लगवाते हैं, तो इतना वो शौक सा होता था। और इसी तरह हमारे बड़े जो हैं वो हमें बताते होते थे। फिर बकरा ईद आती थी तो बड़ा ही शौक होता था। और मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मुझे पैसे मिलते थे उसके बाद भी मैंने घर आना होता था और हमारे जितने भी मामू वगैरह थे या इस तरह ताया अबू या जो भी, तो दोबारा भी हल्के से उनको कहना कि कोई मेरी अम्मा सुन न ले, ताया अबू 10 रुपए दे दे, क्या करने हैं, चीज लेनी है। ले में लेती थी और मैं करती क्या थी, जो हमारे गली मोहल्ले में बैल होते थे, बकरियां होती थी या दुम्बे होते थे, कभी हमने उनको केक खिलाना, कभी हमने उनको पापड़ खिलाने। और मजे की बात ये थी कि वो खा भी लेते थे। हाँ तो बिल्कुल खा लेते हैं। और जब घर आते थे तो घर वाले कहते थे 10 रुपए कितने कीते नहीं। 10 रुपए मैंने खा लिए, क्या किए, मैं दुम्बे या पापड़ खिलाते। फिर जो क्लास लगती थी हमारी, बचपन रोई रोई ते रोटी मंगनी नहीं सी बे रोई रोई ते इतना टूड़ा खानी सी। आज इस बेचारे ने यार, लेकिन चांद मियां मेरे साथ मिल बैठ के खाते थे ना, आधा हिस्सा ये खा लेती, इसलिए मैं ऐसे रह गई और ये ऐसे रह गए। फिर ईद मिलादुन्नबी के हवाले से जब ये ईद मिलादुन्नबी आता था और अभी भी आता है और आता रहेगा इंशाअल्लाह, तो हमारे सब बड़े हमें बताते थे कि ईद है। तो जब ये लाइटें लगती थी तो हम पूछते थे कि ये शादी है, क्यों लाइटें लग रही हैं, तो हमें सब बताते होते थे। अच्छा, हमारे पास एक वक्त जो है तो वो ब्रेक का टाइम आया है और हम जाते हैं ब्रेक पे। कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। मीलाद की महफिल सज गई है, मीलाद की महफिल, क्या है खूब नजारा, कैफो मस्ती में है डूबा, देखो आलम सारा। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, खूबसूरत अशार के साथ आखिर हम भी कामयाब हुए। और कहते हैं कोशिश हमेशा करनी चाहिए किसी भी अच्छे काम के लिए। बाकी ये कि उसका ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ का रिजल्ट जो है बहुत सुपर डुपर हिट लगे। वो कहते हैं मेहंदी दिखा दें, ये देखें जनाब। और ऐसे ही मेहंदी हमारी अम्मी हमें बचपन में लगाती थी। आपने हमें बचपन याद करा दिया। इसलिए है कि ये मिलाद के मौके पर लगाई गई। माशाल्लाह, बिल्कुल सही। ये वो सादतों से भरी मेहंदी है जो यहाँ पे लगी है। ऐसा क्या है, हसन बीबी जी किसे लानी मेहंदी है, बुने ग्रां कोई लाना इस तरह कद्दा भी नहीं। नहीं, चांद मेरी इतनी तारीफ हो रही है ना इस प्रोग्राम में, लोग कॉल करने और ऐसा कि ना अपने वो क्या है डोगे चुन लगन दे सन। सुना फिर दे जवाब, असल में मशहूर ही है थे ना लंगे है फिर। सुना फिर वही कमल की भी मेहंदी बहुत प्यारी लग रही है माशाल्लाह से। और क्योंकि महफिल जो है वो बरकतों वाली है और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को अच्छी लग रही होगी। आप लोगों की कॉल से अंदाज़ा हो रहा है कि आप लोग हमारे आज के शो को भी बहुत पसंद कर रहे हैं। और आगाज़ किया था चांद मियां ने नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो कि बहुत ही खूबसूरत और दिल को भा लेने वाली जो है नात है, शाहे मदीना, जिसे हम अपने बचपन से सारे ही सुनते चले आ रहे हैं। तो मैं चाहूँगी कि नौशीन थोड़ी सी यही नात अगर आप पढ़ें और हम भी फिर आपका थोड़ा सा साथ देंगे इसमें। जी, क्योंकि चांद मियां ने नात पढ़ी थी, पहले तो हमने ये डिसाइड किया था कि हम दोनों मिलके पढ़ेंगे, लेकिन उनका पहले टाइम उन्होंने ज़्यादा नंबर ले लिए। जी, लेकिन वो नात तो आप सुन चुके हैं। एक और खूबसूरत से अशार हैं, सादिया ने वो किया तो मेरे भी जहन में आ गया, क्योंकि हम इस महफिल में बैठे हैं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न और जमाल, उस पे जो शायर हैं उन्होंने एक कलाम जो था लिखा था पंजाबी में, मैं उसकी 2-4 जरूर। उस सूरत नू मैं जाना खा के जाने जहाना खा। उस सूरत नू मैं जाना खा के जाने जहाना खा। सच आखा ते
شان آقا جس شان تو شانہ سب بنیا اللہ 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 سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. نوشین کی آواز ویسے بھی بہت بہت اچھی ہے، ماشاء اللہ. بہت چشم اچھی ہے. بدور نوشین ماشاء اللہ کتنی پیاری آوازیں ہیں. ہاں جی. اور شکریہ. روز اچھا کرو. تو سے کلو زیادہ سونی نہیں، ہائے اللہ تو جی، سے بھی آواز بہت سونی ہے. ایڈیاں تعریفاں آج تو چاند میاں کی نکل گئی. نکل پڑی ہے نا. بس چاند میاں ویسے بھی کسی کے ہاتھ نہیں آتے، اب تو بالکل نہیں آئیں گے کسی کے. لیکن نہیں تو تساں تو جلیبیاں کھاتی ہیں کوئی نہیں، کھاؤ نا، کیلے کھاؤ، انگور کھاؤ. لیکن تو سبھی تو سدی نظر ہم ساتھ لے جائیں گے. انہاں دی نظر ساڈی پلیٹاں بازار تے دے نال کھڑے نے. ہاں ہاں، اصل گھر مہمان آئے تو اتنے ہی بیٹھ کے کھاؤ. اچھا. تو سعدیہ نے تو یہی کہا کہ بی بی جی میں آج یہی رہوں گی، تو کل انشاءاللہ 2-4 دن بعد جاؤں گی. سعدیہ نے کوئی اعتبار نہیں. ہاں ہاں نہیں، مجھے ویسے بھی ڈاکٹر نے کہا تھا انگور زیادہ کھانا، تو یہ ٹوکرا تو میرا. بالکل، اگر اٹھا سکی تو. سعدیہ بڑے مہنگے، پتہ ہے فروٹ مہنگا ہے آج. مہمانوں کو کوئی ایسے کہتا ہے چاند میاں، کتنی بری بات. بری بات. اچھا ہم طیبہ سے پوچھ رہے تھے نا، طیبہ کی بات بیچ میں رہ گئی تھی، ورنہ وہ ادھر ہی بچپن میں رکی. اس کا بچپن ادھر ہی رک جائے گا. ہماری امی کال کی تھی چانے سے نا، اسا نے کار نیاز نہیں دیتی، الٹا میں رائی چانے سے بسکٹ نہ کھایا کر، اس نال گلا خراب ہونا. اس نے لے لیے پھر. ہاں یہ ختم ہوئی رہے سے نا تانے سے بسکٹ نہ کھایا کر، اس نال گلا خراب. آپ نے بھی تو کبھی بچپن میں نعت پڑھی ہوگی نا، 1-2 شب. ہاں بچپن میں نعت کا تو مجھے خیر یاد نہیں ہے، کیونکہ میں بہت زیادہ شرمیلی ہوتی تھی. ہاں لیکن یہ یاد ہے کہ عید جب یہ ہوتی تھی، عید میلاد النبی ہوتی تھی، تو ہمارے اسکول میں چھٹی ہوتی تھی اور ہمیں بہت برا لگتا تھا، کیونکہ وہ صرف پیرنٹس کو بلاتے تھے. اچھا. صرف پیرنٹس جایا کرتے تھے. اور مجھے یاد ہے کہ وہ ایک دن پہلے ہی نا ہال میں سفید چادریں بچھا دیتے تھے بڑی بڑی سی، اور اسٹیج پہ وہ سارا اس کی ڈیکوریشن کر دیتے تھے. کال ہے ہمارے پاس. اچھا جی، ہم کال لیتے ہیں پھر کنٹینیو کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ناظرین غزالہ ملک بول رہی ہوں. اوئے ہوئے ہوئے غزالہ ملک، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ عید میلاد النبی بہت بہت مبارک. آپ ملک صاحب آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. اور کراچی کا تو جو سما ہوتا ہے، دیکھنے والا ہوتا ہے عید میلاد النبی پہ، اتنی خوبصورتی اور اتنا خوبصورت انداز سے اگر کوئی عید میلاد النبی مناتے ہیں تو وہ کراچی میں ہوتا ہے. آپ شہر میں نکلے نا، ایسے جگمگا رہا ہے نا، پورا شہر ایسے جگمگا رہا ہے کہ بس پوچھے نا. جی بالکل. یہ میں نے یہ خوبصورت مناظر خود اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، کیونکہ میری بہن وہاں پہ ہوتی تھی اس وقت، تو ہم ان کے پاس جاتے تھے. تو ربیع الاول کا یہ خوبصورت دن وہاں پر میں نے دیکھا ہے، اور کیا خوبصورتیاں لائٹس کی اور نظر و نیاز کی کمال ہے. بالکل بہت زیادہ ہوتا ہے. بالکل. اور چھوٹی 3 دفعہ کال کٹی ہے، 3 دفعہ میں ملا کے تھک گئی. یہ کس کٹی؟ جب سے شروع ہے، جب سے ملا رہی ہوں. نہیں یہ کس کٹی تسا نکال خیر ہے. تساں نے بیٹھے ان پر اڈو سونے کے کون دے او کٹ لینا. اچھا اے حافظ نہ کٹی ہو سی بس مگی آپ فکر نہ کریں، ہم پروگرام ختم ہوگا ڈانٹیں گے ان کو. چھوٹی کیسی ہے بتائیے نا. چھوٹو ٹھیک ہے سب، وہ گئی ہوئی ہے ذرا ماما کے ساتھ کئی باہر نکلی. اچھا وہ آئے تو ہمارا بہت پیار اس کو کہیے گا. اور بہت شکریہ، آپ نے اتنی محبت سے کال کی. 3 دفعہ کال کٹی، پھر بھی آپ نے جو ہے ہمت نہیں ہاری اور ہم سے بات کی. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. غزالہ ملک جو ہے ہماری بہت، وہ کہتے ہیں نا کہ ریگولر کالرز میں سے ایک کالر ہیں. کراچی سے ہمیں کال کرتی ہیں. چھوٹی ان کی پوتی ہیں، وہ چھوٹی سی تھی کیونکہ ہمارے شو کو تو کافی ٹائم ہو گیا، اور اب ماشاءاللہ وہ بڑی اچھی باتیں کرنے لگ گئی ہیں. کیونکہ جی وقت بھی ہمارے پاس بھی کم رہ گیا ہے، تو ہم چاہیں گے کہ ہم کمل کی موجودگی سے فائدہ اٹھائیں، اس سعادت سے فائدہ اٹھائیں جو اللہ تعالیٰ نے اس کی آواز میں دی ہے. تو کمل کون سی نعت اب ہمیں پڑھ کے سنا رہی ہیں؟ جی آپ پہلے مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ میرا فیوریٹ کلام کون سا ہے، تو پھر میں نے چاہا کہ چلو میں اب اسی کو پڑھ دیتی ہوں. بہت خوب. تو
वैसे तो ईद मिलादुन नबी पे ना मतलब हर कोई नात पढ़ता है, लेकिन अब देखें ना सुबह जब मॉर्निंग टाइम में मैं नमाज के लिए उठी ना, और उसके बाद जब क्योंकि बच्चों को तो छुट्टियां हो गई तो हर बच्चा कुछ ना कुछ गा रहा है, हाँ, कुछ ना मस्जिद कुछ में, पढ़ रहा है मस्जिद में। जी हाँ बिल्कुल जी, बिस्मिल्लाह। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन। मेरे दिल में है याद मोहम्मद, मेरे दिल में है याद मोहम्मद, मेरे होठों पे ज़िक्र मदीना, ताजदारे हरम के करम से आ गया जिंदगी का करीना, मेरे दिल में है याद मोहम्मद। दिल शिकस्ता है मेरा तो क्या गम, दिल शिकस्ता है मेरा तो क्या गम, दिल शिकस्ता है मेरा तो क्या गम, इसमें रहते हैं शाहे दो आलम, जब से मेहमान हुए हैं वो दिल में, दिल मेरा बन गया है मदीना, मेरे दिल में है याद मोहम्मद। मैं गुलामे गुलामाने अहमद, मैं सग़यास ताने मोहम्मद, मैं गुलामे गुलामाने अहमद, मैं सग़यास ताने मोहम्मद, काबिले फ़ख्र है मौत मेरी, काबिले रश्क है मेरा जीना, मेरे दिल में है याद मोहम्मद। मुझको तूफान की मौजों का क्या डर, मुझको तूफान की मौजों का क्या डर, मुझको तूफान की मौजों का क्या डर, वो गुजर जा
मोहम्मद नाहुदा है मेरे जब मोहम्मद कैसे डूबेगा मेरा सफीना मेरे दिल में है याद मोहम्मद मेरे होठों पे ज़िक्रे मदीना ताजदारे हरम के करम से आ गया जिंदगी का करीना मेरे दिल में है याद मोहम्मद। जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह जी। आज के महजबीन लाउंज का जो आज ये ईद मिलादुन्नबी स्पेशल था, इसका वक्त भी इख्तिताम पजीर हुआ चाहता है। अपने तमाम दोस्तों का कुछ भी नहीं खाता, जलेबियां खा लेंगे, अभी प्रोग्राम ख़त्म होगा तो फिर इंशाल्लाह खा लेंगे, कोई मसला नहीं है। आप सब की तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों के आने की वजह से जो है महफिल खूबसूरत हो गई। कमल, आपकी खूबसूरत आवाज़ ने हम सबको जो है बड़ा ही मसरूर कर दिया। आपका बहुत खुशी हुई। और जी आज का ये दिन आप सब लोग जो है अपने घरों में कल मनाएंगे, सेलिब्रेट करेंगे मोहब्बतों के साथ। लेकिन जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात थी, जो उनका उसवा हसना था, उन बातों पर अमल करने से हम अपनी दुनिया को और अपनी ज़िंदगियों को खूबसूरत बना सकते हैं। जी इंशाअल्लाह। जैसे कि मुझे एक बात याद आई, मैंने कहा मैं आप सब से शेयर करती चलूं। हम तो हम हैं, मतलब जो हम हैं, हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यादें और उनकी पैदाइश मतलब हम जिक्र करते हैं, लेकिन इंसान ऐसा है कि कभी कर जाता है और कभी भूल जाता है। तो अकेले हम नहीं है कि हम उनका जिक्र करते हैं, इसमें चंद परिंद भी आ जाते हैं, मतलब और जो चिड़ियाँ हैं, जो कौवे हैं, जो और मखलूक है वो भी जो है तो वो जिक्र करती है। तो मैं यहाँ से थोड़ा सा आपको शेर बताती चलूँगी। पूछा कोयल से मैंने ये तो बता, पूछा कोयल से मैंने ये तो बता, टहनियों के सिरों पे तू गाती है क्या? बोली करती हूँ मैं भी, बोली करती हूँ मैं भी, आका की सलाम मेरी कूक से आती है ये सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह जी। और आप लोग भी अपने घरों में खूबसूरती से आज का दिन और कल का दिन जो है वो मनाइएगा। दुआ करते चलेंगे कि अल्लाह ताला जितने भी इस वक्त सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, जितने आलम इस्लाम है, अल्लाह ताला सब की मुश्किलों को आसान फरमाए। आमीन। अल्लाह ताला सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। आमीन। और ऐसी रातें और ऐसे दिन हैं, ऐसे बरगज़ीदा और मुबारक दिन हैं कि हर साथ और हर घड़ी पर आपकी दुआएं कबूल होती हैं। अपने लिए दुआ करें, जो आपके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं उनके लिए दुआएं करें, क्योंकि औलाद की दुआ ही है जो माँ बाप तक पहुँचती है। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, बन के मौजे करम मुस्तफ़ा गए, बन के मौजे करम मुस्तफ़ा गए, आ गए आ गए मुस्तफ़ा गए, आ गए आ गए मुस्तफ़ा गए। आमिना का मुक़द्दर सवारा गया, आमिना का मुक़द्दर सवारा गया, गोद में चाँद जिसकी उतारा गया, गोद में चाँद जिसकी उतारा गया, हो गुलमा सलामी को
جھکنے لگے، حور و غلماں سلامی کو جھکنے لگے، پڑھتے رضوان صلی اللہ گئے، پڑھتے رضوان صلی اللہ گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے سارے عالم کے مشکل کشا گئے، سارے عالم کے مشکل کشا گئے، حل میری ہو گئی خود بخود مشکلیں، حل میری ہو گئی خود بخود مشکلیں، سارے عالم کے مشکل کشا گئے، دونوں عالم کی قسمت بدلنے لگی، دونوں عالم کی قسمت بدلنے لگی، نور میں ساری کونین ڈھلنے لگی، نور میں ساری کونین ڈھلنے لگی، خوش مقدر حلیمہ مبارک تجھے، خوش مقدر حلیمہ مبارک تجھے، گود میں تیری خیر الورا گئے، گود میں تیری خیر الورا گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے سارے عالم کے مشکل کشا گئے، سارے عالم کے مشکل کشا گئے، آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ، آ گئے آ گئے